السلام علیکم دوستو، میں نے جمعہ کی نماز ادا کی ہے اور میں نے کے لیے ولاگ بنایا ہے. طہٰ کا نکاح ہو گیا ہے اور اس نکاح کا میں نے ولاگ بنایا ہے اور انجوائے کرے. اور السلام علیکم دوستو، طہٰ بھائی کا نکاح ہے تو ہم طہٰ بھائی کے نکاح پر جا رہے ہیں. ابھی ہم گھر سے نکل رہے ہیں ایسے گارڈن سے. بھائی ساتھ گاڑی چلا رہا ہے اور محمد صائم میرے ساتھ بیٹھا ہوا ہے. پاپا گاڑی چلا رہا ہے. ابھی رانا ٹون ہمارے مامو انتظار کر رہے ہیں، ہم نے ان کو بھی پک کرنا ہے، ساتھ میں لے کے جانا ہے انہیں. فائنلی ہم یہاں پہنچ گئے ہیں اور یہ محمد صائم، آجو محمد صائم آجو. ہاں جی، یہ مہمان آ چکے ہیں کافی سارے اور یہ ہماری گاڑی ہے. اور کیا فائنلی الحمدللہ طہٰ کا نکاح پڑھایا جا چکا ہے. یہ طہٰ کے دادا ابو ہیں جو نکاح پڑھا رہے ہیں اور میرے یہ بڑے ماموں لگتے ہیں اور یہ پتوں کی سے آئے ہیں اسپیشل. طہٰ نے ان کو دعوت کی تھی کہ آپ نے ہی میرا نکاح پڑھانا ہے، تو الحمدللہ طہٰ بھائی آپ کو مبارک ہو، نکاح ہو گیا. ابھی نکاح پڑھ لیا گیا ہے اور اب ہم سب کھانا کھا رہے ہیں. اور جو میرے چینل پہ نئے آنے والے دوست ہیں ان سے درخواست ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو پوری دیکھیں اور انجوائے کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ.